ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज अल्लाह ताला का एक नाम अल-वहाब, यानी सब कुछ अता करने वाला और सबसे ज़्यादा अता करने वाला। कुरान में 3 मरतबा ये नाम आया है, यानी वो ज़ात जो कि अता करती है, हर लम्हा अता करती है और बेहिसाब और लामहदूद अता करती है। कोई हदबंदी नहीं है उसकी अता करने की, कोई लिमिटेशंस नहीं है उसकी अता करने की। कि अल्लाह ताला ने खुद सूरह नहल में फरमाया है, और तुमको जो नेमत भी मिली है वो अल्लाह ही की तरफ से तो है। यानी अल्लाह ताला तकरार के साथ कुरान में मुतअद्दिद मकामात पर यह बात बताता है कि आप इंसान, मैं और जितनी मखलूक है उसको जो कुछ मिला है वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की दी हुई नेमत है। हर शख्स, इवन दो उसको जो उसके रिश्ते मिले हैं वो भी अल्लाह के अता किए हुए हैं। और ना जाने कितने लोग ऐसे हैं जिनके पास रिश्ते नहीं हैं, ऐज़ा नहीं है और ज़िंदगी की वो नेमतें नहीं हैं जो अल्लाह ताला ने हमें दी हुई हैं, लेकिन हमने फिर भी कभी उसका शुक्र अदा नहीं किया और फिर भी वो बेहिसाब और लामहदूद दिए चला जा रहा है। उसके बाद अल्लाह ताला उन्हें भी नवाजता है जिसके अंदर कोई सलाहियत नहीं होती। कि बड़े मज़े का एक वाक़या है कि एक मुफ्ती साहब थे, उनकी औलाद ने उनसे पूछा, वो अक्सरियत दिया करते थे लोगों को, तो वो एक गाड़ी में सफ़र कर रहे थे, तो एक साइल आया, उसने गाड़ी का शीशा खटखटाया, उनके पास जितना था उन्होंने उसको दे दिया। तो उनके बेटे ने पूछा, क्या ऐसे लोगों को देना सही है? ये तो इनके रोज़मर्रा का धंधा है। तो आगे मुफ्ती साहब ने क्या कहा? उन्होंने कहा, अगर हम ये सोचना शुरू कर दें ना कि फ़लाँ बंदा इस चीज़ का मुस्तहिक है और फ़लाँ बंदा इस चीज़ का मुस्तहिक नहीं है, तब क्या बनेगा? जब अल्लाह ये सोचना शुरू कर दे कि ये बंदा इस चीज़ का मुस्तहिक है और ये बंदा इस चीज़ का मुस्तहिक नहीं है। और एक इंसान, एक बशर और एक मुसलमान जब दिन से लेकर रात तक गुनाह करता है, फिर सुबह उठकर फिर गुनाह शुरू कर देता है, लेकिन फिर भी अल्लाह की करम देखें, उससे उसका रिस्क नहीं छीनता, उस पर एकदम बीमारी नहीं डालता, कोई उसको एकदम मफलूज नहीं करता, बल्कि अपनी तरफ आने की और तौबा करने की तौफीक अता करता है। तभी तो वो अल्लाह है, तभी तो वो अल-वहाब है, वो हर चीज़ देने पर कादिर है। इसी तरीके से एक बादशाह के पास एक बुजुर्ग आया, उसने कहा, बादशाह, अगर तुझे पानी ना मिले तो तू क्या करेगा? कहा, मैं अपनी आधी सल्तनत दे दूंगा। उसने कहा, अच्छा। उसने कहा, अगर तुझे कोई ऐसी बीमारी लाहक हो जाए जिसकी दवा ना मिले तो कहा, फिर क्या करेगा? कहा, आधी और भी दे दूंगा। कहा, बस ये 2 ही चीज़ें तेरी इतनी शान शान सल्तनत की जो है वो कीमत है? तो यहाँ पर पता चला कि इंसान कितना बेबस है। अगर उसे अल्लाह अता ना करे तो इंसान तो कुछ है ही नहीं। हमें हमारे रिश्ते जो हम अक्ली या दिली दोनों तौर पर कमाते हैं, वो अल्लाह ही ने तो दिए, वरना हमारी इतनी सलाहियत कहाँ थी कि हमें वो देता, हम खुद उसको हासिल कर सकते। ये तो रब्बी का करम है कि वो हमें दिए चले जा रहा है। उसके बाद अल्लाह ताला के हाथ में दुनिया जहान की हर नेमत है। हम जो सोचते हैं ना कि हमें चाहिए और जिसके पास हम देख कर बड़ा रश करते हैं उस पर, तो उसको भी अगर मिली है तो वो भी अल्लाह की नेमत है। कारून के पास खजाना था ना, जिसकी चाबियां 40 ऊँटों पर आती थी, वो भी अल्लाह की नेमत थी। अल्लाह ने उसको देकर आजमाया था। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह ताला का महबूब तरीन नबी और आखिरी नबी था, क्या वो अल्लाह ताला से अगर दुआ करते तो अल्लाह ताला उन्हें ना देते? अल्लाह ने तो उन्हें बेहिसाब इतना कुछ दे रखा था। उन्हें दुनिया और जहान की बादशाहत दी थी, तमाम जहान पर फजीलत दी थी, अपना महबूब बनाया था और वहाँ पर बुलाया था जहाँ पर कोई भी आज तक नहीं था। हम कितने खुश होते हैं जब हम किसी ऐसे शख्स के घर जाएं जो कि हमें बहुत महबूब हो, जिस हमें मालूम हो वो हमसे मोहब्बत करता है, हम भी उससे मोहब्बत करते हैं। अल्लाह ने बुलाया, लेकिन दुनिया में बज़ाहिर नबी के पास कुछ भी नहीं था। जो कुछ भी होता था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुद फरमान है कि अगर मेरे पास ओहद पहाड़ जितना सोना हो तो मैं 3 दिन से पहले वो गरीबों मिस्कीनों में तकसीम कर दूं, सिर्फ उतना रखूं जिसे मैं कर्ज अदा करूं। तो ये क्या है? अल-वहाब ही तो है। उसके बाद हर छोटी से छोटी चीज़ अल्लाह से मांगनी है,
حضرت مریم علیہ السلام کیا تھی؟ محراب کے اندر عبادت کرتی تھی، ان کے پاس ہر قسم کے پھل آتے تھے. کیا ہوتا تھا؟ ایک دفعہ زکریا آئے، مریم یہ کہاں سے آیا؟ کہا اللہ نے دیا. تو اس وقت حضرت زکریا علیہ السلام کے اندر ایک خواہش پیدا ہوئی کہ وہ اللہ جو کہ حضرت مریم کو یہاں یہ کچھ دے سکتا ہے، مجھے اولاد بھی دے سکتا ہے، میری بانج بیوی کو دوبارہ سے صحیح کر کر اولاد دے سکتا ہے. اور اللہ نے دیا. اللہ نے حضرت یحییٰ علیہ السلام دیا زکریا کو. یہ کس کی عطا تھی؟ الوہاب کی تو عطا تھی. اس کے بعد حضرت اسماعیل حضرت ابراہیم کو دیے ایک بیاباں علاقے میں، جہاں آج وہ جگہ موجود ہے جہاں ہر حاجی جانا چاہتا ہے، جہاں ہر مسلمان جانا چاہتا ہے، اور بغیر وہاں جائے عمرہ ادا نہیں ہوتا. بغیر وہاں جائے آپ حاجی نہیں کہلاتے. بغیر وہاں جائے اللہ کے گھر تک کے سفر کا جو ایک پورا کارواں ہے وہ کمپلیٹ ہی نہیں ہوتا. وہ کیا ہے؟ صفا اور مروہ. تو کیا دیا اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو؟ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو کیا دیا وہاں؟ اللہ تعالیٰ نے ان کو وہاں صرف اور صرف اولاد. اور وہ اولاد کیا تھی؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام. اور وہ کیوں دیے؟ کیونکہ انہوں نے دعا کی تھی. زکریا کو یحییٰ کیوں دیے؟ دعا کی، وارث بنایا. اور یہی اللہ تعالیٰ کی عطا ہے. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے جو کچھ دیا، تھوڑی سے تھوڑی، زیادہ سے زیادہ، جو صلاحیت مجھ میں ہے وہ کسی اور کو نہیں ملی ہے. مجھے اس کا احسان ماننا ہے. کیوں؟ کیونکہ اگر اللہ چاہتا تو مجھ سے بہتر لوگ بھی تو موجود تھے، مجھ سے بہتر لوگ بھی تو کام کرنے والے تھے، اللہ انہیں دے دیتا. نہیں، اللہ نے ایسا نہیں کیا. اللہ نے مجھے عطا کی وہ صلاحیت، اور وہ صلاحیت یہی تھی کہ میں اس کا فائدہ اٹھاؤں اور اس کو لوگوں تک پہنچاؤں. ہر کسی کو رب نے صلاحیت دی ہے، اس کا احسان ماننا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے اگر اولاد دی ہے تو اس کی تربیت اگر ہم ٹھیک کریں گے تبھی وہ آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. کہ خود حضرت ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں نا، الہی مجھے ایسی اولاد دیں جو میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہو، ایسی بیویاں ہو جو آنکھوں کی ٹھنڈک ہو. ٹھیک ہے؟ جس طرح اللہ تعالیٰ نے سورہ فرقان میں فرمایا، ہمارے پروردگار، یہ کس کی دعا ہے؟ یہ دعا ہے حضرت صالح علیہ السلام کی. اور یہ نیک اور صالح اولاد کے لیے بھی دعا ہے. اور یہ دعا جو ہے یہ مختلف لوگوں نے مانگی ہے اور مختلف جگہوں پر مانگی گئی ہے. لیکن سورہ فرقان میں اس کا ذکر آتا ہے کہ مانگا ہے ہمارے پروردگار ہمیں بیوی بچوں سے آنکھوں کی ٹھنڈک دے اور ہمیں پرہیزگاروں کا امام اور سربراہ بنا دے. یہ کیا ہے؟ یہ دعا ہے. ٹھیک ہے؟ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اولاد کو مانگنے کے لیے اور اولاد کے لیے، والدین کے لیے بخشش مانگنے کے لیے بھی بہت ساری دعائیں بتائیں، جس میں ہم یہ دیکھتے ہیں ربنا تقبل دعا، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. یہ ہم دعا بہت زیادہ دیکھتے ہیں. اور ہم نے دیکھا ہے کہ لوگ مانگتے ہیں نماز کا حصہ ہے. یہ کیوں ہے؟ کہ ہمیں احساس دلایا جائے اللہ نے تمہیں کیا کچھ نہیں دیا، وہ تمہیں سب سے زیادہ عطا کرنے والا، اس سے مانگو، اس کی قدر کرو کہ تمہیں لوٹنا اس کی طرف ہے. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہدایت ہمیں چاہیے نا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ بھی دے دے، یہ بھی دے دے، یہ بھی دے دے. تو سب سے پہلے اسے ہدایت مانگی. جسے ہدایت مل گئی اسے سب مل گیا. ہدایت دو چیزوں سے ملتی ہے. نمبر ایک، انسان گناہ کے کام چھوڑ دے اور جتنا ہو سکے زیادہ سے زیادہ نیکی کرنے کی کوشش کرے. نیکی یہ نہیں ہے کہ آپ نکل جائیں پہاڑوں پہ جا کے بیٹھیں، نہیں، چھوٹی سے چھوٹی چیز میں نیکی کرنے کی کوشش کریں. آپ کسی کی ایک پینسل کی مدد کر سکتے ہیں، آپ کسی کی ایک پینسل کی مدد کریں. آپ کسی کی ایک اریزر کی مدد کر سکتے ہیں، آپ کسی کی ایک اریزر کی مدد کریں. اللہ آپ کی نیت دیکھ رہا ہے. اور دوسرا، اللہ تعالیٰ سے نیکی کرنے کی توفیق مانگیے، دعا کریے. کیوں؟ کیونکہ دعا ایک ایسا ہتھیار ہے نا، ایک ایسا ہتھیار ہے جو کہ ہر مشکل کا حل ہے. آپ کی ہر مشکل کو پار لگا سکتا ہے. دعا ایک ایسا دعائیں مانگے نا. قرآن میں جتنی بھی نبیوں نے کی ہیں وہ دعائیں کی ہیں. اور دعا کی تاثیر یہ ہے کہ حضرت علی کا قول ہے، حضرت علی کا قول ہے کہ کوئی چیز تقدیر کو نہیں بدلتی سوائے دعا. تو دعا مانگو. اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو تسبیحات ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی دعا مانگتے تھے اس سے پہلے ایک تسبیح کرتے تھے، جو تسبیح یہ تھی، سبحان اللہ ربی الاعلی،
سبحان اللہ ربی الاعلی علی الوہاب، علی الوہاب، یہ وہ ایک تسبیح ہے، سبحان اللہ ربی الاعلی علی الوہاب، یہ وہ تسبیح ہے جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر دعا سے پہلے مانگتے تھے، کہ جس کا ترجمہ ہے میرے سب عیبوں سے پاک، میرا رب سب عیبوں سے پاک، سب سے برتر، سب سے بلند اور سب سے زیادہ عادل۔ تو اس تسبیح کو اپنی دعاؤں کا حصہ بنائیں، سبحان اللہ ربی الاعلی علی الوہاب، ٹھیک ہے؟ تو کوشش کریں کہ جو بھی چیز چھوٹی سے چھوٹی ملی ہے، کچھ کھانے کو ملا ہے، پینے کو ملا ہے، اس میں صرف اور صرف یہ یاد رکھیے کہ میرا کوئی کمال نہیں، مجھے یہ اللہ نے عطا کیا ہے۔ آخر دعوانا